Yeah.
دعا کر اور وہ شعر میں آپ کی نظر کر رہا ہوں. اب وہ میاں چلو تھا یہ ڈسکا ہے دیکھتے ہیں کہ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے. کیا اچھا سی بات کی ہے اسے دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے. سر مل گیا حسین کا غیرت نہیں ملی. واہ واہ بیان کا سار یہی تھا تقاضا یزید کا. اس طرح سے تو کوئی بھی مایوس سوال ہی نہیں گیا. بیعت نبی سر سید حسین اس طرح سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا.